अस्सलाम वालेकुम। हैकल सुलेमानी दर हकीकत एक मस्जिद या इबादत गाह थी जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से जिन्नात से तमीर करवाई थी ताकि लोग इसकी तरफ मुंह करके या इसके अंदर इबादत करें। हैकल सुलेमानी की तमीर से पहले यहूदियों के यहाँ किसी भी बाकायदा हैकल का ना कोई वजूद और ना इसका कोई तस्वर था। इस कौम की बदुओं और खाना बदोशों वाली ज़िंदगी थी। इनका हैकल या माबद एक खैमा था। इस खैमे में तबूत सकीना रखा होता था जिसकी जानब ये रुख करके इबादत किया करते थे। रवायात के मुताबिक ये तबूत जिस लकड़ी से तैयार किया गया था इसे शमशाद कहते हैं, जिसे जन्नत से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा गया था। ये तबूत नस्ल दर नस्ल अम्बिया से होता हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुँचा था। इस मुक़द्दस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, मनोसलवा और दीगर अम्बिया की यादगारें थीं। यहूदी इस तबूत की बरकत से मुसीबत परेशानी का हल निकाला करते थे। मुख्तलिफ अक़वाम के साथ जंगों के दौरान इस संदूक को लश्कर के आगे रखा करते थे और इसकी बरकत से दुश्मन पर फतह पाया करते थे। जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाहत अता हुई तो आपने अपने लिए एक बाकायदा महल तमीर करवाया। एक दिन इनके जहन में ख्याल आया कि मैं ख़ुद तो महल में रहता हूँ जबकि मेरी कौम का माबद आज भी खैमे में रखा हुआ है। ये बाइबल की रवायात हैं, जिसे बाइबल में ऐसे बयान किया गया है। अल्लाह ताला ने बादशाह ने कहा, मैं तो दीवार की शानदार लकड़ी से बने हुए एक महल में रहता हूँ मगर खुदावंद का तबूत एक खैमे में पड़ा हुआ है। चुनाचा आपने हैकल की तमीर का इरादा किया और इसके लिए एक जगह का तयन किया गया। माहरीन ने आपको मशवरा दिया कि इस हैकल की तमीर आपके दौर में नामुमकिन है। आप इसका ज़ुम्मा अपने बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दे दीजिए। चुनाचा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दौरे हुकूमत के चौथे साल में इसकी तमीर का बाकायदा आगाज़ किया। आज इस की बनावट और मजबूती से अंदाज़ा किया जा सकता है ये तमीर इंसानों के बस की बात नहीं थी। इतने भारी और बड़े पत्थरों को इन जिन्नात की ताकत से चुना गया था जिन पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी। हैकल की पहली तमीर के दौरान ही हज़रत सुलेमान इस दुनिया से रुखसत हो गए, लेकिन जिन्नात को पता न चल सका और उन्होंने हैकल की तमीर मुकम्मल कर दी। ये वाक़या आपने पहले भी पढ़ा होगा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की रूह अल्लाह ने दौरान इबादत ही कब्ज़ कर ली थी, लेकिन इसकी तरकीब इस तरह बनी थी कि आप एक लकड़ी के ऊपर सर रख के और कमर रख कर इबादत में मसरूफ़ हो गए और इस लकड़ी के सहारे से यूँ लगता था कि आप भी इबादत कर रहे हैं और जबकि आपका इंतकाल हो चुका था। बहरहाल ये हैकल माबद या मस्जिद बहुत आलीशान और वसी व अरीज़ तमीर की गई थी। हज़रत सुलेमान की वफ़ात के बाद इसमें 3 हिस्से कर दिए गए। बैरूनी हिस्से में आम लोग इबादत किया करते थे और इससे अगले हिस्से में उलमा, अम्बिया कराम की जो औलादें थी वो इबादत किया करते थे और इससे अगले हिस्से में, जिसे इंतहाई मुक़द्दस समझा जाता था, इसमें तबूत सकीना रखा गया। इस हिस्से में किसी को भी दाखिल होने की इजाज़त नहीं थी सिवाय सबसे बड़े आलम पेश अमाम के। वक्त गुज़रता रहा। इस दौरान बनी इसराइल में पैगंबर मबूद होते रहे। ये कौम बद से बदतर होती रही और किसी भी तरह अपने गुनाहों से तौबा ताइब होने या इनको तर्क करने के लिए तैयार ना हुई। एक जानब बातें किया करते, दूसरी जानब अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी भी किया करते। इनकी इस दोगली वर्जिश से और रवश से अल्लाह पाक नाराज़ हो गया। इनके पास एक बहुत बड़ी तादाद में अम्बिया भी भेजे गए, लेकिन ये कौम सुधरने को तैयार ना थी। हत्ता कि इनकी शक्लें तब्दील करके बंदर और सूर तक बनाई गईं, लेकिन ये गुनाहों से बाज ना आए। तब अल्लाह ने इन पर लानत कर दी और इन पर बख्त नसर ने इनके मुल्क पर हमला किया। इनका हैकल मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया। हैकल में से तबूत सकीना निकाला, 6 लाख के करीब यहूदियों को कत्ल किया, तकरीबन 2 लाख यहूदियों को कैद किया और अपने साथ बाबल, जिसको अराक कहते हैं, ले गया और शहर से बाहर यहूदी ग़ुलामों की एक बस्ती तमीर की जिसका नाम तिले अबैब रखा गया है था और अब इसको तिले ऐबक भी बोलते हैं। 70 से 80 साल तक हैकल सफ़ा हस्ती से मिटा दिया। दूसरी तरफ बख्त नसर ने तबूत सकीना की शदीद बेहुरमती की और इसे कहीं फेंक दिया। कहा जाता है इस हरकत का अजाब इसके इस तरह मुल्क पर हुआ कि ईरान के बादशाह साइरस ने बाबल यानी अराक पर हमला कर दिया और बाबल की वली अहद को शिकस्त फाश दी और बाबली सल्तनत का मुकम्मल ख़ात्मा कर दिया। साइरस एक नरम दिल और इंसाफ पसंद हुक्मरान था। इसने तिले ऐबक यानी तिले अबीब
جو لکھا گیا ہے کہ تمام قیدیوں کو آزاد کر دیا، ان کو واپس یروشلم جانے کی اجازت دے دی، اور ساتھ میں ان کو ہیکل کے نئے سرے سے تعمیر کی بھی اجازت دے دی، ساتھ میں ان کی تعمیر کے لیے ہر طرح کی مدد فراہم کرنے کا وعدہ بھی کر لیا۔ چنانچہ ہیکل کی دوسری تعمیر شروع ہوئی، لیکن تعمیر کا کام سر انجام دینے والوں کو اپنے ہم وطن دشمنوں کی اتنی زیادہ مخالفت کا سامنا کرنا پڑا کہ اس کی تعمیر کا کام جلد ہونے کے طور پر مکمل طور پر بند ہو گیا، اور دارائے اول کے دور حکومت تک مداخلت ہی کا شکار رہا۔ اس کے حکمرانی کے دوسرے سال میں حضرت زکریا علیہ السلام نے وہاں کے گورنر زورو بابل اور سردار کہن یوشی کے حوصلہ افزائی کی، اور وہ ہیکل کی تعمیر ثانی کی دوبارہ کوشش کریں۔ انہوں نے مثبت رد عمل کا اظہار کیا اور پوری قوم کی پرجوش تائید، اور ایرانی حکام اور بذات خود بادشاہ کی آشرباد سے ہیکل ثانی اپنی اضافی تعمیر سمیت 4.5 سال کے عرصے میں پایہ تکمیل کو پہنچا، لیکن اس بار اس میں تابوت سکینہ نہیں مل سکا۔ اس کے بارے میں آج تک معلوم نہیں ہو سکا کہ بخت نصر نے اس کا کیا کیا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس مقدس صندوق کو مزید توہین سے اللہ تعالیٰ نے بچانے کے لیے کسی محفوظ جگہ پر معجزانہ طور پر چھپا دیا ہے، جس کا کسی انسان کو علم نہیں، لیکن یہودی اس کی تلاش میں پورے ارض کو کھود ڈالنا چاہتے ہیں۔ ایک اور دلچسپ بات، عام طور پر تاریخ دان ہیکل کی 2 دفعہ تعمیر اور 2 دفعہ تباہی کا ذکر کرتے ہیں۔ تاریخ کے مطابق ایک بات سامنے آئی ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ اس ہیکل کو 3 بار تعمیر کیا گیا، لیکن اس کے ساتھ بھی ایک دلچسپ کہانی ہے۔ ہیروڈوس بادشاہ، جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے چند سال پہلے کا بادشاہ ہے، اس نے جب اس کی بہتر طریقے سے تعمیر کی نیت کی تو یہودیوں کے دل میں ایک خوف پیدا ہو گیا۔ اسے نئے سرے سے تعمیر کے لیے گرایا گیا تو دوبارہ تعمیر نہیں ہو سکے گا۔ یہودی یہ سمجھ رہے تھے۔ ہیروڈوس نے ان کو بہلانے کے لیے کہا کہ وہ صرف اس کی مرمت کرنا چاہتا ہے، اسے گرانا نہیں چاہتا۔ چنانچہ اس نے ہیکل کی ایک طرف کے حصے کو گرا کر اسے تبدیلی کے ساتھ اور کچھ وسیع کر کے تعمیر کروایا۔ یہ طریقہ کامیاب رہا، اور یوں یہودیوں کی عبادت میں خلل ڈالے بغیر تھوڑا تھوڑا کر کے ہیکل گرایا جاتا، اور اس کی جگہ نیا اور پہلے سے مختلف ہیکل وجود میں آتا رہا۔ یہ کام 18 ماہ میں مکمل ہوا، اور یوں تیسری بار ہیروڈوس کے ذریعے ایک نیا ہیکل وجود میں آ گیا۔ کچھ عرصہ بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوا۔ اللہ کے اس رسول پر ایک بار پھر یہودیوں نے حسب معمول مظالم کے پہاڑ توڑنے شروع کر دیے۔ دراصل وہ اپنے مسیحا کی منتظر تھے، جو دوبارہ آ کر ان کو پہلے جیسی شان و شوکت عطا کرتا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مطلوب ہونے کا واقعہ پیش آیا۔ آپ کو مطلوب ہونے کے 70-80 سال بعد ایک بار پھر یہودیوں پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ اس بار اس عذاب کا نام ٹائٹس تھا۔ یہ رومی جرنیل بابل کے بادشاہ بخت نصر سے بھی زیادہ ظالم ثابت ہوا۔ اس نے ایک دن میں لاکھوں یہودیوں کو ذبح کر دیا۔ اس نے ہیروڈوس کے بنائے ہوئے عظیم و شان ہیکل کو اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی، اور یہودیوں کو ہمیشہ کے لیے یروشلم سے نکال باہر کیا۔ یہودی پوری دنیا میں بکھر کر اور رسوا ہو کر رہ گئے۔ کم و بیش 1800-1900 سال تک بھٹکنے کے بعد برطانیہ نے جب فلسطین پر قبضہ کیا تو ساتھ ہی ایک ناجائز بچے اسرائیل کو فلسطین جس کو میں جنم دے دیا، اور یوں صدیوں سے دھکے کھانے والی قوم ایک بار پھر اس ملک اسرائیل میں اکٹھے ہونے رہنے کی اجازت مل گئی۔ لیکن یہ قوم اپنی ہزاروں سال پرانی گندی فطرت سے باز نہ آئی۔ ایک برطانیہ کے جنم دیے ہوئے اسرائیل تک محدود نہ رہی، ایک بار پھر ہمسایہ ممالک کے لیے اپنی فطرت سے مجبور کردہ مصیبت بننے لگے۔ انہوں نے شام کو اور لاگون کی پہاڑیوں پر قبضہ کر لیا، اردن کے مغربی کنارے پر قابض ہو گئے، اسی سال مصر کے علاقے پر بھی کنٹرول کر لیا۔ آج اس قوم کی شرارتیں اور پھرتیاں دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ یہ آج سے 2-3 ہزار سال پہلے بھی کس قدر سازشی رہے ہوں گے، جس کی وجہ سے اللہ نے ان پر لعنت کر دی تھی۔ مسلمان ممالک کی ناسمجھی اور بزدلی کی وجہ سے اب اس نے پوری دنیا کے مسلمان ممالک میں آگ لگا
رکھی ہے۔ اب ان کا اگلا مشن جلد از جلد اسی ہیکل کی تعمیر ہے اور اس ہیکل میں تخت داؤد اور تابوت سکینہ کو دوبارہ رکھنا ہے، تاکہ ایک بار پھر یہ اپنے مسیحا یہودی زبان کا لفظ مسیحا کے آنے پر پوری دنیا پر اپنی حکومت قائم کر سکیں، اور یہ کام انتہائی تیز رفتاری سے کر رہے ہیں۔ اس ہیکل کی تعمیر کے نتیجے میں یہ پوری دنیا جنگ کی آگ میں لپٹ جائے گی۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اسرائیل کے دارالخلافہ کی تبدیلی کا اعلان بھی اس سلسلے کی ایک کڑی ہے، لیکن مسلمان اقوام کو کوئی پرواہ نہیں۔ اللہ ہم مسلمانوں میں اتحاد قائم کرے اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ دوستو، جانے سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ شکریہ۔